अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग। आज फिर मीठे मीठे लाल पीले कादरियों की वीडियोस लेकर आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ। कादरी रिजवी चिश्ती साहिबान मिलकर इतने बड़े झूठ बोल रहे हैं कि 100 आदमी भी मिलकर नहीं उठा सकते। ऐसे बड़े झूठ हैं जिनको हकीकत बनाकर पेश करने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले चलते हैं इस कादरी की तरफ जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का शान बढ़ा रहा है। कौम, मेरे गौस ने कहा मेरे पैगंबर तक कहां जा रहे हो? अरे मेरे नबी तक कहां जा रहे हो? मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? ऐ ईसाइयों, ऐ यहूदियों, मेरे बारे में क्या ख्याल है? बोले अब्दुल कादिर हम आपको पहचानते हैं। बोले मैं नबी नहीं हूं, मेरे नबी के घराने का एक फर्द हूं और मेरे नबी का एक उम्मती हूं। अरे मेरे आका तक कहां जाते हो? अब्दुल कादिर मुर्दों को जिंदा करता है, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूं। बता किस मुर्दे को जिंदा करूं? पूरे ईसाई लाजवाब हो गए, गौसे आजम को ले गए। फरमाया अच्छा ये बताओ ईसा अलैहिस्सलाम क्या कहते थे जो मुर्दे जिंदा होते थे? क्या कहकर मुर्दों को जिंदा करते थे? तो ईसाई आलिम ने कहा अब्दुल कादिर आपके कुरान में खुद लिखा है, ईसा कहते थे कुम बे इज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा, तो मुर्दे जिंदा हो जाते थे। ये तो कुरान में है कुम बे इज़्निल्लाह। तो गौसे आजम ने खबर की तरफ देख के फरमाया वो ईसा थे जो कुंबे इज़्निल्लाह कहते थे। कब्र की तरफ देख के फरमाया अब्दुल कादिर के हुक्म से जिंदा हो जा। इस वीडियो में ये मौलवी कह रहा है कि ईसाइयों और यहूदियों से अब्दुल कादिर जिलानी ने पूछा कि आपके नबी किस तरह मुर्दे को जिंदा करते थे, तो वो कहने लगे कि वो फरमाते कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़े हो जाओ। तो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा कि अच्छा ठीक है, वो तो अल्लाह के हुक्म से मुर्दे को जिंदा करते थे, लेकिन मैं कहता हूँ कि ऐ मुर्दे मेरे हुक्म से जिंदा हो जाओ। मतलब कि मेरा हुक्म चलता है, अल्लाह के हुक्म की कोई ज़रूरत नहीं। ये औलिया की करामत बयान की जा रही है। ये औलिया के बहुत बड़े गुस्ताख हैं और कहते हैं कि हम उनके बड़े आशिक हैं। असल में औलिया किराम की गुस्ताखी के मुर्तकिब ये कादरी साहिबान हैं। पहले तो अब्दुल कादिर जिलानी का रुतबा अल्लाह से भी बढ़ा कर रख रहे हैं और फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रुतबा घटा रहे हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो अल्लाह के हुक्म से मुर्दे को जिंदा करते थे, लेकिन अब्दुल कादिर जिलानी अपने हुक्म से ही मुर्दे को जिंदा कर देते थे। तो मालूम हुआ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अब्दुल कादिर जिलानी अफजल हैं। बात करते हुए बंदा कुछ सोचता तो है कि मैं क्या बात कर रहा हूँ, और नीचे सुभान अल्लाह कहने वालों की तो क्या ही बात है, और वाह वाह करने वालों को कुछ पता नहीं कि ये क्या बोंगियां मार रहे हैं। चलते हैं अगली वीडियो की तरफ के जिसमें फरिश्तों का मजाक उड़ाया जा रहा है। जरूरत नहीं होगी तुमसे दूसरा सवाल पूछें, उनको पता है जो गौस पाक ने क्या हाल किया था उनका। जब गौस पाक कब्र मुबारक में गए तो उन्होंने अपना हुलिया छुपा लिया, आम आदमी की तरह बन गए। फरिश्ते आए मुनकर नकीर, बताओ तुम्हारा रब कौन है? खामोश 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 पूछते रहे। एक हाथ से एक मुनकर को पकड़ लिया, एक हाथ से नकीर को पकड़ लिया। अब तुम बताओ जो मैं सवाल पूछूं। उन्होंने झटका दिया लेकिन हाथ छुड़ा ना सके। अल्लाह, समझ गए बस किसी मुसीबत में फंस गए। ये कोई इंसान है जो हाथ से नहीं छोड़ा हमारे में इतनी ताकत। हाँ जी बताएं कि मेरे इस वीडियो में रोटियों और बोटियों का भूखा ये मौलवी लोगों को गुमराह कर रहा है और लोगों को कह रहा है कि हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी जब कब्र में गए तो उन्होंने फरिश्तों के दोनों कंधों पर हाथ रख लिया और फरिश्ते छुड़ाने लगे लेकिन छुड़ा नहीं पाए। और अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरिश्तों के सवालात का भी कोई जवाब न दिया, खामोश रहे। और आगे मौलवी फरिश्तों का मजाक उड़ा रहा है कि फरिश्ते कहने लगे कि आज तो हम फंस चुके हैं। अरे कौन तुम्हें समझाए
کہ فرشتے کوئی بھی اپنی طرف سے کام نہیں کرتے، وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہوتے ہیں۔ انہوں نے تو قبر کا بھی مذاق بنا کر رکھ دیا، قبر کے سوالات کا بھی مذاق بنا کر رکھ دیا، اور فرشتوں کا بھی مذاق بنا کر رکھ دیا ہے۔ اتنے ناعاقبت اندیش لوگ ہیں کہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ ہماری یہ دنیا ہی ہے اور پیٹ ہے اور کچھ نہیں، نہ ہم نے مرنا ہے اور نہ ہی اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت سے مالا مال فرمائے۔ ہم دعا ہی کر سکتے ہیں اور تو کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ چلتے ہیں آج کی تیسری کہانی کی طرف، کہ جس میں مولوی کہہ رہا ہے کہ جو بھی غوث پاک عبد القادر جیلانی سے مصافحہ کر لیتا تھا وہ اس دن نہیں مرتا تھا، اور یہ مولوی عبد القادر جیلانی کے ہاتھوں لوگوں کو زندگی کے ٹکٹ تھما رہا ہے۔ مردوں کو زندہ فرماتے، کئی مردوں کو زندہ کیا۔ پورے بغداد میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ جو شخص غوث پاک علیہ رحمہ سے ہاتھ ملائے گا اس کا انتقال اس دن نہیں ہوگا۔ تو دھڑا دھڑ لوگوں کے گروہ جوک در جوک آنے لگے، غوث پاک علیہ رحمہ سے ملاقات کرتے، اور جو ملاقات کرتا اسے موت نہیں آتی۔ اور غوث پاک علیہ رحمہ مدرسے میں بچوں کو پڑھاتے پتہ کیا فرماتے؟ بچے پڑھ رہے، سبق دیا، سبق سنایا، اب فرماتے موتو باذن اللہ، اللہ کے حکم سے سارے مر جاؤ۔ وہ سامنے جو شاگرد بیٹھے ہوتے نا وہ سارے مر جاتے۔ پھر کہتے قوموا باذن اللہ، اللہ کے حکم سے زندہ ہو۔ وہی طلباء جو پڑھ رہے تھے تھوڑی دیر پہلے مرے، اب زندہ ہو کر بیٹھ گئے۔ آنن فانن یہ کام ہوتا رہا، اور یہ ایک دن کی بات نہیں ہے۔ آپ کے مریدین اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہے کہ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے مصافحہ کر لیتا تھا وہ اس دن نہیں مرتا تھا، اور عبد القادر جیلانی اپنے مریدین اور شاگردوں سے کہتے کہ اللہ کے حکم سے مر جاؤ، اور پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد کہتے کہ اب زندہ ہو جاؤ۔ لوگوں کا جرمٹ بنا رہتا کہ آپ سے مصافحہ کریں اور ان کی زندگی لمبی ہو جائے، ان پر موت نہ آئے۔ یہ کیا کھیل تماشا بنا رکھا ہے؟ اولیاء کرام پر بہتان بازی کرتے ہو اور الزام تراشی کرتے ہو، کچھ تو خدا کا خوف کر لو۔ اور تم نے موت کا بھی مذاق بنا رکھا ہے کہ اولیاء کرام کے ہاتھوں میں زندگی اور موت ہے، جب چاہیں کسی کو زندگی دیں اور جب چاہیں کسی کو موت دیں، پھر تو تم نے اللہ کے پلے چھوڑا ہی کچھ نہیں ہے۔ زندگی اور موت کے مالک عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں تو ان کی تو اپنی وفات ہو چکی ہے۔ اگر زندگی اور موت کے مالک ہوتے تو کم از کم اپنی زندگی تو ان کی کبھی ختم نہ ہوتی، ہمیشہ زندہ رہنے والے ہوتے۔ لیکن آپ کو ماننا پڑے گا کہ زندگی اور موت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، کہ جس کو بقا ہے کبھی فنا نہیں ہے۔ ہر نبی، ولی، غوث، کتب، ابدال سب نے مرنا ہے، لیکن ایک اللہ کی ذات ہمیشہ باقی رہنے والی ہے کہ جس پر موت کبھی نہیں آ سکتی۔ تم نے موت کا بھی مذاق بنایا ہوا ہے، تم مشرک بھی ہو، تم جیسا مشرک بھی کائنات میں کوئی نہیں، تم اولیاء اور نبیوں کے گستاخ بھی ہو، تم جیسا گستاخ بھی پوری کائنات میں اور کوئی نہیں ہے۔ تم گمراہی کے سمندر اور دریا ہو جس میں لوگوں کو بہا بہا کر تم گمراہی کی طرف لے کر جا رہے ہو۔ اگر خود بھی ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہو اور لوگوں کو بھی ہدایت کی دولت سے مالا مال کروانا چاہتے ہو تو قرآن پڑھو اور حدیث پڑھو، ان مولویوں اور ان بابوں کے کہانیاں اور قصے چھوڑو، تمہیں ہدایت ہے۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ کریم رب کے ہو جیا، یعنی انہیں سمجھ لو تو انہوں اپنے انداز یا جٹا کے الفاظ نال مثال نال سمجھاواں۔ ایک منگتا تے پہنا بندہ ہوندہ ہے مگر اکھاں تو نبی نہ ہوندہ ہے، انہ ہوندہ ہے۔ ملتانو ٹردہ ہے مبارک خان دے اندر آندہ ہے، اتھے ایک سخی دنا سندہ ہے کہ جناب فلاں بندہ جڑا ہے مبارک خان دا اپنی سخاوت دے اندر بڑا مشہور ہے۔ ٹردیاں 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 بڑا پد کر کے آندہ ہے، اگاں آندہ ہے تے ایک دروازہ کھڑکائندہ ہے، کھڑکا کے انہاں دے اگے صدا لگائندہ ہے، آدھا میں
مینو اللہ دے نا دی خیر پا چھڈو یاد اب توانو پنجا تنہ دا ہارا گئے توانو علی مولا دا واسطہ گئے حسین تے فاطمہ دا واسطہ ہی نے میری تلی دوتے کوئی خیر پا چھڈو مگر جیدہ بوا کھڑکائی کھلوتا ہے اے او سخیدہ نہیں ہے جڑا سخاوت چ مشہور ہے جیدہ نا سن کے آیا ہی نا بھئی او بڑا سخی ہے اے بوا اس دا نہیں اے کہیں اور گئے اتھے بڑے منتت تلے کھلا کریں دا مگر انہ جوئے اینو سخی دا بوہا نظر آیا نہیں ہے اس وقت ایدی حال سندہ ہے منت سندہ ہے لجاجت سندہ ہے زارو قطار روندہ کھلوتا ہوندہ ہے نال لبوا اصل سخیدہ ہوندہ ہے او جدن سندہ ہے تو دیار اے اکھاں تو انہ جو ہویا اے اصل گلنا تا میرے واسطے کھلا کریں دا ہے لہذا اے بھول کے کہیں ہور بوہے دوتے گیا کھلوتا ہے